خوش آمدید ناظرین، شارپ انڈینس نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ بلاگڑا پولیس ٹیم نے دو موٹر بائیک لفٹرز کو گرفتار کیا اور ان کے قبضے سے 8 بائیکس کو ضبط کی، جن کی جملہ مالیت تقریباً 8,60,000 روپے بتائی گئی۔ بتاریخ 16 مئی 2024 کو بلاگڑا پولیس اسٹیشن کی کرائم ٹیم نے محمد عبد القادر عرف قادر اور محمد امان اللہ عرف امان نامی دو افراد کو گرفتار کیا، جنہوں نے ایک پی ایس بلاگڑے میں کیس ہے اور افضل گنج پولیس اسٹیشن میں دو کیس، جن میں کل 7 بائیک چوری کی گئی تھی۔ ایک پی ایس شالی بنڈا، ایک پنجا گٹا، ایک چندران گٹا اور ایک کیس حسینی علم میں درج ہے۔ ان کے قبضے سے 8 موٹر سائیکلیں ضبط کی گئی۔ مزید تازہ ترین خبروں کو دیکھنے کے لیے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں۔